अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व बाद। बिरादरान इस्लाम, मरीज़ की नमाज के अहकाम व मसाइल के ज़िम्न में अब तक पिछले हलक़ों में जो बातें आपके सामने पेश की गई हैं वो तमहीदी बातों के अलावा मरीज़ की तहारत, मरीज़ की पाकी के सिलसिले में थीं। अब यहाँ से जो बातें आपके सामने पेश की जा रही हैं वो मरीज़ की नमाज से मुताल्लिक़ है। मरीज़ की नमाज कैसे होगी, मरीज़ बीमार आदमी नमाज कैसे पढ़ेगा, उसे खड़े होने की ताकत है नहीं है, और दीगर जो मसाइल इससे जुड़े हुए हैं उन तमाम मसाइल का सरसरी तौर पर इख्तिसार के साथ आपके सामने ज़िक्र किया जाएगा, इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको ये समझने की तौफीक बख्शे कि बीमार हो जाने से इबादतों का हुक्म या इबादतों की तकलीफ़ यानी ज़िम्मेदारी ख़त्म नहीं होती है, बल्कि जितनी इस्तिताअत हो, जितनी ताकत हो, उसके मुताबिक हमें इबादत करनी है। ये हमेशा हम अपने जहनों में ज़िंदा रखें, ताज़ा रखें कि इबादत कभी भी हमसे अलग नहीं होती, हम कभी भी इबादत से अलग नहीं होते, बल्कि ये हमारी ज़िम्मेदारी, इसी के लिए हमारी पैदाइश हुई है। आइए देखते हैं कि मरीज़ को नमाज कैसे पढ़नी चाहिए। सबसे पहली बात हमें ये जानना है कि मरीज़ के ऊपर वाजिब है, उस मरीज़ के ऊपर जिस मरीज़ को इस बात का डर ना हो कि उसका मरज़ बढ़ जाएगा, उसकी बीमारी बढ़ जाएगी। जिस मरीज़ को इस बात का डर ना हो कि उसकी बीमारी बढ़ जाएगी, उसका मरज़ बढ़ जाएगा, उसमें इजाफ़ा हो जाएगा, उसके ऊपर वाजिब है कि वो फ़र्ज़ नमाज़ों को खड़े होकर के पढ़े। फ़र्ज़ नमाज़ों को कैसे पढ़े? खड़े होकर के पढ़े, क्योंकि ये ही असल है जिसका हुक्म दिया गया है। अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हमें इस बात की रहनुमाई करता है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ। आप देखिए, अल्लाह तबारक व तआला के लिए खड़े हो जाओ कुनूत करते हुए। कुनूत के बहुत सारे मानी हैं, उसमें है मिसाल के तौर पर अल्लाह की इताअत करते हुए, खुशू करते हुए, खुजू करते हुए, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करते हुए, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हुए खड़े हो जाओ। तो असल में हुक्म जो है वो नमाज पढ़ने का जो है वो खड़े होकर के, ये असल है। तो अगर बीमार भी है आदमी, अगर आदमी बीमार भी है, मरीज़ भी है, लेकिन वो बीमारी ऐसी है, वो मरज़ ऐसा है कि उसकी वजह से उसकी अगर खड़े होकर के नमाज पढ़ भी ले, खड़े होकर के नमाज पढ़ता है, तो खड़े होकर नमाज पढ़ने से उसकी बीमारी में कोई इजाफा नहीं होगा, उसके साथ कोई और पेचीदगी और मशक्क़त या दुश्वारी पेश नहीं आएगी। तो ऐसी सूरत में मरीज़ को खड़े होकर के नमाज पढ़ना है। दूसरी बात यह है कि अगर मरीज़ को इस बात की कुदरत हो कि वो खड़ा तो हो सकता है, लेकिन अपने बलबूते पर खड़ा नहीं हो सकता है, यानी खुद खड़े नहीं रह सकता है, खुद अपने जिस्म के साथ वो खड़े नहीं रह सकता है, खड़े नहीं हो सकता है, बल्कि खड़ा अगर होना चाहे तो खड़ा कैसे हो सकता है? टेक लगा करके खड़ा हो सकता है। वो टेक किससे लगाएगा? वो टेक दीवार से लगा करके खड़े हो सकता है, या मिसाल के तौर पर कोई आसा है, कोई लाठी है जिस पर टेक लगा करके वो खड़ा हो सकता है मिसाल के तौर पर, या मिसाल के तौर पर वो किसी शख्स के कांधे पर हाथ रख करके टेक लगा करके खड़ा हो सकता है ना, जो उसके बगल में हो, वो खड़ा हो सकता है, लेकिन वो खुद अपने जिस्म पर वो खड़ा नहीं हो सकता है, बल्कि किसी सहारे के साथ वो खड़ा हो सकता है, टेक लगा करके खड़ा हो सकता है। ऐसी सूरत है, तो ऐसी सूरत में भी आप इस बात को याद रखें, ऐसी सूरत में भी उस मरीज़ के लिए क़ियाम यानी खड़े होकर के नमाज पढ़ना ज़रूरी है। हम आप आम तौर पर देखते हैं, बल्कि बसा औक़ात ख़ुद भी इस तरह के काम हम करते भी हैं कि हमें मिसाल के तौर पर इतनी नाजुक सूरत हाल पेश नहीं आती है कि हम किसी के सहारे भी खड़े ना हो सकें। मेरे भाइयों, हम क्या करते हैं? हम बैठ कर के नमाज़ पढ़ते हैं। आप देखें कि असल हुक्म खड़े होकर के नमाज़ पढ़ने का है। तो अगर खड़े होने की ताकत है, गरचे उसके लिए टेक लगाना पड़े, किसी का सहारा लेना पड़े, आसा का, लाठी का सहारा लेना पड़े मिसाल के तौर पर, या दीवार से टेक लगा करके खड़ा होना पड़े, तो ऐसी सूरत में भी हमें खड़े होकर के ही नमाज पढ़ना है। इस सिलसिले में जो दलील है वो हज़रत वाबिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है। वो हज़रत उम्मे कैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत करते हैं
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی جو سیرت ہے اس میں کیا ہے، وہ بیان کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لما اسن وحمل اللحم اتخذ عمودا فی مصلاہ یعتمد علیہ۔ بیان کرتی ہیں حضرت ام قیس رضی اللہ تعالی عنہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عمر بڑھ گئی تھی، جب آپ عمر رسیدہ ہو گئے تھے، یعنی 50 سال، 55 سال، 56 سال، 57 سال، 60 سال کی جب عمر ہو گئی تھی، اس کے بعد کی جو عمر ہو گئی تھی، جب یہ صورتحال ہو گئی تھی، تب اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا کیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور عمر بھی ہو گئی تھی اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا جسم بھی بھاری ہو گیا تھا، یعنی آپ کے جسم پر گوشت چڑھ گیا تھا، تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جائے نماز میں، جہاں آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے، وہاں آپ نے ایک ستون رکھ لیا تھا، ایک عمود یعنی ایک ستون یا ایک کھمبا یا ایک عصا ہم سمجھ سکتے ہیں، وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ستون رکھ لیا تھا، ایک کھمبا رکھ لیا تھا، اور آپ اس کے اوپر ٹیک لگا کر کے کھڑے ہوتے تھے۔ یہ دیکھیے، یہ روایت ابو داؤد کی ہے اور صحیح روایت تھا، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اپنا عمل یہ ہے، آپ کی خود اپنی سیرت میں آپ کا اپنا خود عمل یہ ہے کہ جب آپ عمر رسیدہ ہو گئے تھے، آپ کا جسم بھاری ہو گیا تھا، آپ کے لیے کھڑا ہونا مشکل ہو رہا تھا، اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر کے نماز پڑھنے کا اہتمام کیا۔ یہ اور بات ہے کہ آپ خود اپنے جسم کی طاقت پر کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، تو آپ نے کیا کیا تھا، آپ نے ایک عصا اور ایک لاٹھی یا ایک ستون وہاں پر رکھ لیا تھا، کھمبا، جس کے اوپر آپ ٹیک لگا کر کے کھڑے ہوتے تھے، اور بہرحال لیکن آپ نماز کھڑے ہو کر کے ہی پڑھتے تھے۔ تو اب یہ حدیث میں بتلاتی ہے کہ ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے، اگر کھڑے ہونے کی طاقت ہے ٹیک کے سہارے بھی، تو ہمیں کھڑے ہو کر کے ہی نماز پڑھنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ ہے کہ حدیث ہمیں بتلاتی ہے کہ اللہ کے نبی کا یہ طریقہ تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ مریض جو ہے، یہ تکلیف کے بغیر، کسی نقصان ہو جانے کے بغیر، کسی مشکل اور پریشانی سے دوچار ہوئے بغیر کھڑے ہونے کی طاقت رکھتا ہے، یعنی اس کو فی نفسی ہی اس کے جسم میں کوئی تکلیف لاحق نہیں ہوگی، بس اتنی سی بات ہے کہ وہ خود کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، اگر اسے سہارا مل جائے، ٹیک لگا کر کے کھڑا ہونا ہو تو وہ کھڑا ہو سکتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بلا ضرر، بلا تکلیف اٹھائے، میرے بھائیو ٹیک لگا کر کے کھڑا ہو سکتا ہے، تو ایسی صورت میں اسے چاہیے کہ وہ کیا کرے، قیام پر عمل کرتے ہوئے کھڑے ہو کر کے نماز پڑھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، صلی قائماً، صلی قائماً، کھڑے ہو کر کے نماز پڑھو، فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَقَاعِدًا، اگر تمہیں کھڑے ہو کر کی طاقت نہ ہو، یعنی تمہارے بس میں ہی نہ ہو، تم کھڑے نہ ہو سکتے ہو، نہ خود اپنے جسم کی طاقت پر، نہ کسی ٹیک کے سہارے، فقاعداً، تو بیٹھ کر کے نماز پڑھو۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث صریح ہے اس مسئلے میں کہ اصل میں کھڑے ہو کر کے ہی نماز پڑھنا ہے۔ یہاں آپ دیکھیے، اگر آدمی کو خود کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہے تو اسے ٹیک لگا کر کے صحیح، لیکن بہرحال اسے کھڑے ہو کر کے ہی نماز پڑھنا چاہیے۔ تو یہ بڑا اہم مسئلہ ہے میرے بھائیوں۔ آپ نے اکثر بیشتر دیکھا ہوگا، مساجد کے اندر کی مساجد میں کرسیاں لگی ہوتی ہیں اور لوگ، ایک تعداد ہوتی ہے 2 4 6 ایسی مسجد ہو چھوٹی بڑی، کئی ایک لوگ ہم کو بیٹھ کر کے نماز پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، حالانکہ وہ کھڑے ہو سکتے ہیں، کھڑے ہونے کی انہیں کوئی دشواری نہیں ہے، کھڑے ہونے میں انہیں کوئی مشقت نہیں ہے، یا اگر مشقت بھی ہو تو وہ ٹیک لگا کر کے کھڑے ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کرسیوں پر بیٹھ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جتنا اس کے بس میں ہے اتنا کرنا ہی کرنا ہے، جو اس کے بس میں نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اس کی باز پرس نہیں کرے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی کوتاہی ہوگی، یہ بہت بڑی سستی اور کاہلی ہوگی کہ آدمی کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ سکتا ہے، یعنی کم از کم قیام کر سکتا ہے، اسے رکوع میں مشکل ہے، اسے سجدے میں مشکل ہے، تو رکوع اور سجدے کی سہولتوں کو وہ حاصل کرے۔ قیام کی جب اس کے لیے مشکل نہیں ہے تو اسے قیام کی حالت میں نماز پڑھنا چاہیے۔ اگر وہ ٹیک لگا کر کے کھڑا ہو سکتا ہے تو ٹیک لگا کر کے بھی کھڑا ہونا چاہیے، لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ عام طور پر لوگوں کے یہاں اس کا اہتمام نہیں ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انہیں اس مسئلے کی سنگینی کا پتہ نہ ہو، یہ کتنا نازک مسئلہ ہے کہ قیام کی حالت میں ہی نماز ہونی چاہیے، الا یہ کہ آدمی کسی بھی صورت میں قیام کی قدرت نہ رکھتا ہو، تو ایسی صورت میں وہ
میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، بیٹھ کر کے نماز پڑھے گا۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ان مسائل کی سنگینی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ مسئلہ خاص طور پر کہ نماز میں قیام یعنی کھڑے ہو کر کے ہی نماز ادا کرنا، یہ اصل حکم ہے اللہ کے کلام کی آیات میں بھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی۔ اس لیے اس سے اسی صورت میں ہم ہٹیں گے جب کسی بھی صورت میں قیام ممکن نہ ہو۔ قیام جب تک ممکن ہوگا قیام کیا جائے گا، نہ ممکن ہوگا کسی بھی صورت میں تب قعود یعنی بیٹھنے کی طرف ہم میرے بھائیوں منتقل ہوں گے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نماز کی ادائیگی سے متعلق ان مسائل کی سنگینی کو سمجھنے کی توفیق بخشے، آمین رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔